ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاء أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ منها حيث نشاء فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم إن
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله. माशाअल्लाह। नाज़रीनो हाज़रीन मुकर्रम, बारगाह खुदाबंदे कुद्दूस में मुंतखब आयात का नजराना पेश कर रहे थे जनाब कारी मोहम्मद रफीक नक्शबंदी। अल्लाह करीम ने अपनी शान के मुताबिक अजर नसीब फरमाए। मैं एक दफा फिर दुनिया भर के नाज़रीन का खैर मकदम करता हूँ ARYQTV की स्क्रीन के जरिए जिक्र पाक की और प्याम मोहब्बत के इस खसूसी एपिसोड से। जितने भी लोग इस वक्त पूरी दुनिया में हमसे मुंसलिक हैं, आप सबका खैर मकदम है। जितनी रिफत माब खवातीन सैयदा फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा की जितनी कनीजें बापरदा पंडाल में तशरीफ फरमा हैं, आप सबका भी खैर मकदम है। आइए प्याम मोहब्बत के आज के खसूसी एपिसोड में, जो बहरिया टाउन लाहौर से आप लाइव मुलाहिजा कर रहे हैं, नात शरीफ की तरफ बढ़ते हैं। हुजूर नसीर मिल्लत हजरत पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोलडवी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी एक रुबाई से नातिया नशिस्त के पहले सनाखाने रसूल का इसमें गिरामी पुकारता हूँ। अकारी मोहम्मद रफीक नक्शबंदी साहब ने सूरह कौसर की आयात की तिलावत से जिक्र छोड़ा, मैं ठीक वहीं से जुड़कर नात शरीफ की सूरत में आगे बढ़ रहा हूँ। पीर नसीर लिखते हैं, मर जाएंगे हासिद जल जल कर, मर जाएंगे हासिद जल जल कर, तंग न हो ए मेरे पयंबर। मर जाएंगे हासिद जल जल कर, तंग न हो ए मेरे पयंबर, देता जा भर भर के सागर, इन्ना आतैना कल कौसर। आइए मैं गुजारिश कर रहा हूं मोहतरम मोहम्मद अबू बकर जाहिदी से, तशरीफ लाइए सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में नात शरीफ के मुंतखब अशार पेश करने की सआदत पाई। صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله रमाज बालाए बाम आ गया है, करमाज बालाए बाम आ गया का नाम आ गया है, ज़बान पर मोहम्मद का नाम आ गया है, करम बारिश है कोनों मकां पर, दुरूदों की बारिश है कोनों मकां पर,
کے آج انبیاء کا امام آ گیا ہے کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے کرم آج بالائے اور مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی کیونکہ میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے میرا ان کے منگتوں میں نام اور محترم شہزاد ملک صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج کی شب یہ سعادت آپ کے حصے میں آئی نعت شریف کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں عزیزم محمد ارسلان راؤ سے تشریف لائیے اللہ کے محبوب علیہ السلام کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کیجیے عزیزم محمد ارسلان راؤ یہ تو توفیق الہی کی اذان ہوتی ہے یہ تو توفیق الہی کی اذان ہوتی ہے نعت کم ظرف کی قسمت میں کہاں ہوتی ہے نعت کم ظرف کی قسمت میں کہاں ہوتی ہے ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت پاتے ہیں محمد ارسلان راؤ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا بلا
माशाल्लाह, खूबसूरत नजराना है कि हुजूर के दियारे नूर का जिक्र, करबला वालों का जिक्र अजीज मोहम्मद अरसलान राव ने किया। अल्लाह इस बच्चे को हमेशा बाबरकत रखे। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ दाता की नगरी लाहौर से आलम इस्लाम की अजीम सनाखान रसूल, आप इनको अक्सर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, ARYQTV की स्क्रीन पर, अवामी महाफिल में हुजूर की मिदहत में मशगूल पाते हैं। आप सबकी बड़ी जानी पहचानी शख्सियत, नात गो भी, नात निगार भी, सनाखान रसूल भी, जनाब अलहाज मोहम्मद रफीक जिया कादरी साहब से गुजारिश है तशरीफ लाएं, अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब के हुजूर अपना खुसूसी अकीदत नामा पेश करने की सआदत पाएं। जनाब अलहाज मोहम्मद रफीक जिया कादरी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अपनी लिखी हुई उर्दू की मारूफ नात उसके चंद शार पेश करता हूं। हुजूर मेरी तो सारी बहारें आप से हैं, हुजूर मेरी तो आप से है, मैं बेकरार था मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी बहारें आप से है। मेरी तो ही क्या है, मेरे गरीब नवाज मेरी तो ही क्या मेरे गरीब नवाज जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप से है, हुजूर में मैं इस यकीन से जिंदा हूं
आप मेरे हैं, मैं इस यकीन से जिंदा हूँ आप मेरे मेरे हयात का दारो मदार आप से है हुजूर में मोहब्बतों का सिलाए से कौन देता है सुनहरी जानियों में यारगार आप से है ताज शाह से बढ़कर गदाई जहरा की है ताज शाह से बढ़कर गदाई जहरा की ये सिलसिला भी मेरा बरकरार आप से है मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहारियां माशाल्लाह अपना बहारिया नगमा नाज शरीफ की सूरत में बारगाहे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश किया जनाब अलहाज रफीक जिया कादरी साहब ने, अल्लाह इन्हें बेहतरीन नजर से नवाजे। हाजरीनो नाजरीन मुकर्रम, नाज शरीफ के इन नजरानों के बाद आइए बढ़ते हैं इजहारे ख्यालात के सिलसिला की तरफ। हमारे प्रोग्राम का नाम पयाम मोहब्बत है और ये एक ऐसा लफ्ज है, ऐसा पैगाम है कि जो खुद सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, इसकी वजाहत नहीं करनी पड़ती। यानी मोहब्बत का पैगाम है जो पूरी दुनिया में बोकन शरीफ के सादात की निस्बत से पहुंचता है। तो आज मोहब्बत का पहला पैगाम नशर करने के लिए मैं जिस सैयदजादे को दावत दे रहा हूं, वो नौजवान फाजिल हैं, खूबसूरत जिंदगी भरी गुफ्तगू करते हैं हमारे मखदूमजादे। मैं गुजारिश कर रहा हूं मोहतरम साहिबजादा सैयद हारूनो रशीद शाह साहब बुखारी से तशरीफ लाइए और आज की कीमती कलिमात से, पयाम मोहब्बत के पहले पैगाम से हमें नवाजिए जनाब सैयद हारून शाह साहब बुखारी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين معزز سامعین و حاضرین میں نے سورۃ آل عمران کی 81 نمبر آیت مبارکہ پڑھنے کی سعادت حاصل کی ہے
چند لمحوں کے اندر اس آیت مبارکہ کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے کہ عالم اروا کے اندر ایک مجلس سجائی گئی تھی جس مجلس کا عنوان تاجدار ختم نبوت رکھا گیا تھا۔ اس مجلس کے اندر ہر عام و خاص کو نہیں بلایا گیا، صرف انہیں بلایا گیا ہے جنہیں قرآن مجید کہتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، فرمایا نبیوں کو بلایا گیا، نبیوں کو بلا کے ارشاد فرمایا گیا لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، کہ آپ کا رب آپ کو کتاب بھی دے رہا ہے، حکمت بھی دے رہا ہے، نبوت بھی دے رہا ہے، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن، فرمایا جب وہ میرا نبی آ جائے جسے آسمان والے بھی سچے کہتے ہوں زمین والے بھی سچے کہتے ہوں، فرمایا جب وہ نبی آ جائے لتؤمنن به ولتنصرن، تمام نبیوں کو حکم یہ ملا کہ تم سب نے بڑھ کے اس نبی کی مدد بھی کرنی ہے، اس نبی پہ ایمان بھی لے کے آنا ہے۔ قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسری، فرمایا پھر بات یہاں تک ختم نہیں ہوئی، پھر ان انبیاء سے اقرار کروایا گیا، قالوا اقررنا، قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين، پھر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے انبیاء تم سارے ایک دوسرے پہ گواہ بن جاؤ اور تمہارے اوپر جو گواہ ہے جو تمہاری گواہیوں کو سن رہا ہے اسے رب العالمین کہا جاتا ہے۔ جب میں نے یہ آیت مبارکہ پڑھی مجھے صرف اتنا سا عقیدہ ملا ہے جو میں آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں، اللہ رب العزت نے انبیاء کو نبوت بھی عطا کی ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے عطا کی ہے، ہم نے اگر صحابہ کو مانا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے مانا ہے، اہل بیت کو مانا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے مانا ہے، ہم نے صوفیاء کو مانا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے مانا ہے، ہم نے اولیاء کو مانا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے سے مانا ہے۔ خدا کی عزت کی قسم عالم اربا کی یہ پہلی مجلس مجھے اور آپ کو یہ بتا رہی ہے جو بھی ختم نبوت کا خوبدار بن جاتا ہے، غلام بن جاتا ہے، خدمت گزار بن جاتا ہے، میرا رب اسے پھر اتنی عزت دیتا ہے، اگر لاہور کے راوی پل کے اوپر داتا علی حجویری کے نام پہ رہنے والا وہ شاہ سوار ہو جسے دنیا سے گئے ہوئے کئی سال گزر کے ہو لیکن ایک ایک فرد لاہور کا یہ کہتا ہے علی حجویری آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہے، تو فرمایا اس میں علی حجویری کا کمال نہیں، علی حجویری 82 سال مصطفیٰ کی عزت پہ اپنی جان کو قربان کرتا رہا، رب نے ساری صدیاں علی حجویری کے نام پہ وقف فرما دی ہیں۔ بات صرف اتنی سی ہے جو چند جملوں میں سمیٹنا چاہتا ہوں، جو یہ چاہتا ہے اس کائنات میں مجھے عزت مل جائے وہ در مصطفیٰ پہ آ جائے، جو در مصطفیٰ پہ آ جاتا ہے میرا رب پھر اسے بے حد و بے حساب عطا فرما دیتا ہے۔ بقول شاعر بات کو ختم کرنا چاہوں تو یوں کہوں گا، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوہ قلم نہ ہوتا نہ روح حق سے نقاب اٹھتا نہ ظلمتو کا حجاب اٹھتا، فروغ بخش نگاہ عرفان اگر چراغ حرم نہ ہوتا، زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، بزم کونوں مکان نہ ہوتی اگر شاہ امم نہ ہوتا۔ شاید یہ کہہ رہا ہے رب نے جو بھی عطا کیا ہے وہ میرے آقا کے نالین کے صدقے عطا کیا ہے، اللہ رب العزت آج کی یہ چند گھڑیوں کے حاضری کو قبول فرمائے۔ ہمارے بھائی محترم ملک ابوبکر صاحب نے یہ جو آج انتظام کیا اسے شرف قبولیت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، ماشاءاللہ بڑی خوبصورتی سے جامعیت سے مختصر وقت کے اندر اپنے ٹاپک کو سمیٹا ہے اور بڑے قیمتی پیغام نشر کیا ہے۔ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبتوں کا تذکرہ ہے، آج کائنات میں جو کچھ ہے وہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے، اسی لیے آپ کو فخر موجودات بھی کہتے ہیں اور وجہ وجود کائنات بھی کہتے ہیں۔ ہمارا شرف ہے
کہ ہم وجہ وجود کائنات اور مقصود کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بزم سجا کر ان کی بارگاہ میں اپنے عقیدت نامے اور عریضے داتا کی نگری لاہور سے بحریہ ٹاؤن سے پیش کرنے کی سعادت پا رہے ہیں۔ اللہ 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 اللہ